کن ذہن بچہ ذہین کیسے بنے؟ بعض بچے جو ہے وہ بہت زیادہ کمزور حافظے کے مالک ہوتے ہیں، کوئی بھی سبق یا کوئی بھی بات انہیں یاد نہیں رہتی۔ ایسے کند ذہن بچوں کو اگر ذہین بننا ہو تو والدین کو چاہیے کہ 21 دن تازہ روٹی پکا کر روٹی کے اوپر شہادت کی انگلی سے 7 مرتبہ یا اللہ، 7 مرتبہ یا اللہ لکھ کر نہار منہ صبح سویرے بچے کو کھلائیں۔ اس کی برکت سے بچہ انشاءاللہ ذہین ہوگا اور ہر بات اسے یاد رہے گی اور سبق بھی اچھی طرح جو ہے وہ یاد کر سکے گا۔ اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کی تمام تکالیف کو دور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔